بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مالک ویلفیئر آرگنائزیشن کی جانب سے ونٹر ڈرائیو کا سلسلہ جاری ہے، جس میں بے گھر، ضرورت مند اور مستحق لوگوں میں کمبل، رضائیاں، گرم کپڑے تقسیم کیے جاتے ہیں۔ اگر آپ کی نظر میں کوئی ایسے لوگ ہیں جو ضرورت مند ہیں، مستحق ہیں، تو ہماری اسکرین پہ دیے ہوئے نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں اور ہم سے جو ہے وہ رضائیاں، کمبل اور گرم کپڑے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر کرنے سے کسی غریب کی ضرورت پوری ہو جائے۔ بہت شکریہ۔